जुलाई का महीना खत्म होने में सिर्फ 5-6 दिन बाकी हैं। तहरीक इंसाफ ने जो ऐलान किया था कि एक तहरीक चलेगी जिसका नुक्ता उरूज 5 अगस्त होगा, उसके कहीं कोई आसार नजर नहीं आ रहे, सिवाय इसके कि पीटीआई के अंदर जो मुख्तलिफ सतह की क़यादत है, उनके आपस के झगड़े बढ़ते चले जा रहे हैं। 2 दिन पहले खान साहब के अकाउंट से एक ट्वीट हुआ जिसमें एक तरफ उन्होंने इसका शिकवा किया कि जो तहरीक है उसका मोमेंटम नजर नहीं आ रहा, लेकिन जिसने भी ये ट्वीट लिखी, गालिब इम्कान ये है कि ये ट्वीट अलीमा खान ने अपने जो बाहर मुल्क से लोग मौजूद हैं, जिब्रान इलियास एंड कंपनी, उनको भिजवाई। तो उसमें शिकायत ये थी कि जी तहरीक का मोमेंटम नजर नहीं आ रहा, लेकिन ये लोग ये भूल गए कि ये खान साहब ही थे जिन्होंने ऐलान किया था कि अब ये जो तहरीक चलेगी इसकी क़यादत मैं खुद जेल से करूंगा। तो वो शिकवा शिकायत किससे कर रहे हैं? अगर वो अदम एतमाद है तो वो क्या अपने ऊपर अदम एतमाद कर रहे हैं? इसका जवाब जो है वो नहीं आया, लेकिन ये बात दर हकीकत इसका इजहार है कि अलीमा खान एंड कंपनी वो महसूस कर रहे हैं कि कुछ हो नहीं रहा। लेकिन उस ट्वीट के अंदर और भी काफ़ी मज़ेदार बातें थी। मिसाल के तौर पर उन्होंने कहा कि जी पार्टी के अंदर जो है वो जो लोग गिरोहबंदी कर रहे हैं उनको मैं पार्टी से निकाल दूंगा। तो बात यह है कि कानून की नज़र में तो खान साहब एक सज़ा याफ्ता मुजरिम है। पाकिस्तान के कानून के मुताबिक, इलेक्शन कमीशन के कवानीन के मुताबिक, खुद उनकी अपनी जमात ने जो इलेक्शन कमीशन में जो ओहदेदारान दिए हैं पीटीआई के, उसमें इसके जो मौजूदा चेयरमैन हैं वो बैरिस्टर गौहर है, खान साहब नहीं है। ये जो इन्होंने अपनी तरफ से एक ओहदा तख्लीक किया है सरपरस्त आला, वो कोई अडियाला ग्रुप के अंदर कोई उसके कोई सरबराह बन गए हों तो वो अलग बात है, लेकिन कानूनी तौर पर वो किसी को निकाल नहीं सकते। लेकिन जो हालात हैं पीटीआई के वो आपके सामने हैं कि सज़ाओं का अमल तेज़ी के साथ जारी है। फ़िलहाल जो बच पाए हैं वो सिर्फ शाह महमूद कुरैशी हैं, लेकिन उनके बारे में भी अभी ज़्यादा वसूख से नहीं कहा जा सकता क्योंकि उन पर और भी बहुत सारे मुकदमात हैं। लेकिन पार्टी के अंदर जो लड़ाई है उसका इजहार इससे भी होता है कि बावजूद इस बात के कि शाह महमूद कुरैशी सीनियर वाइस चेयरमैन हैं और चेयरमैन की गैर मौजूदगी में तो वही सरबराह बनते हैं, लेकिन सलमान अकरम राजा साहब उन्होंने कह दिया है कि नहीं फ़िलहाल इसके कोई इम्कानात नहीं हैं। ये सूरत हाल जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी जो सेनेट के इंतखाबात में जो हजीमत का सामना करना पड़ा है पीटीआई को, उसकी वजह से सामने आ रहे हैं। आपने देखा कि बज़ाहिर तो उन्होंने 6 नशिस्तें जीती हैं सेनेट की, लेकिन एक साहब जो है मुराद सईद, उनके अंदर तो हिम्मत नहीं होगी कि वो बाहर निकल कर आए और आकर सेनेट के फ्लोर पर हल्फ लें, क्योंकि वो संगीन तरीन जराइम के अंदर वो मुलविस हैं और वो जैसे ही बाहर आएंगे तो वो पकड़े जाएंगे। तो एक सीट और उनकी कम हो गई और 2-3 और जो लोग मुंतखब होकर आए हैं तो पीटीआई के अपने जो कारकुन हैं वो उनको अपना नहीं समझते, जिनमें आज़म स्वाति भी हैं, जिनमें मिर्ज़ा अफरीदी साहब भी हैं, जिसमें नूरुल हक कादरी भी हैं। तो अभी तो 31 जुलाई को जो ज़िमनी इंतखाब होना है सानिया निश्तर की सीट पे, वो हम देखेंगे। लेकिन जो सूरत हाल है खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की, वो बिल्कुल बौखलाए हुए हैं, ख़ास तौर पर गंडापुर। उन्होंने एक नाम निहाद ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई जिसके अंदर सिवाय उनके
اور ایسے لوگ جن کو کوئی جماعت تصور نہیں کرتا، جیسے جمعیت سمیع الحق، جماعت اسلامی جو فارغ ہو چکی ہے وہاں سے، تو اس میں کوئی نہیں ہے، جو قابل ذکر جماعتیں تھیں وہ گئی نہیں، تو وہ خاصے پریشان ہیں کہ اب یہ جو 5 اگست کی جو خان صاحب نے کال دی ہے نقطۂ عروج کی، اس کا کیا بنے گا؟ تو سوائے اس کے کہ وہاں پر کوئی ایک آدھ جلسہ کر لے، کوئی زیادہ بڑے امکانات خیبر پختونخوا میں نظر نہیں آ رہے۔ لیکن جو گنڈا پور صاحب ہے وہ خاصی مشکل میں ہیں، ان کی اپنی جماعت کے اندر ان پر کافی دباؤ ہے، خان صاحب ان کو بہت سخت سست کہتے ہیں کہ جی آپ کچھ نہیں کر رہے، تو وہ ایسی حرکتیں کر رہے ہیں، ایسے بیانات دے رہے ہیں جس کے نتیجے میں ان کی خواہش یہ ہے کہ ان کو سیاسی شہادت مل جائے، کوئی وفاقی حکومت ایسا کوئی قدم اٹھائے جس کے نتیجے میں جو ان کی انتہائی خراب کارکردگی ہے پچھلے 1-1.5 سال کی، اس سے ان کی جان چھوٹ جائے۔ پیسے ویسے تو انہوں نے خوب بنا لیے ہیں، جو اربوں روپے کے کرپشن کے اسکینڈل پہ اسکینڈل آ رہے ہیں وہ آپ لوگوں کے علم میں ہیں، تو وہ چاہتے تو یہ ہیں کہ کسی طرح سے ان کی چھٹی ہو جائے، لیکن اس کے لیے وہ ایسے الٹے سیدھے بیانات دے رہے ہیں۔ مثال کے طور پر کل انہوں نے کہا کہ جی ہم ڈرون حملوں کی اجازت نہیں دیں گے۔ اب آپ کے یہ علم میں ہے کہ جو دہشت گرد ہیں، ٹی ٹی پی کے جو لوگ ہیں، جن کو فتنۃ الخارج کا نام دیا گیا ہے، وہ کوارڈ کاپٹر اور دوسرے ڈرون استعمال کر رہے ہیں سویلینز کے خلاف، افواج کے جو سپاہی ہیں، پولیس ہے، ایف سی ہے، ان کے خلاف۔ تو گنڈا پور صاحب چاہتے ہیں کہ جو سیکورٹی فورسز ہیں وہ ہاتھ باندھ کر اپنے آپ کو ان دہشت گردوں کے حوالے کر دیں۔ یہ نہیں ہوگا کہ دہشت گرد تو جو غیر ملکی اسلحہ ہے جو امریکی چھوڑ گئے تھے اور دوسرے نائٹ ویژن وہ استعمال کریں، اور سیکورٹی افواج جو ہے وہ صرف وہ اسلحہ اور وہ چیزیں استعمال کریں جو کہ فیلڈ مارشل ثانی گنڈا پور صاحب جو ہے وہ تجویز کریں۔ یہ ہونے والا نہیں ہے۔ میرے خیال میں محسن نقوی صاحب نے ان کو ٹھیک جواب دیا ہے کہ سیکورٹی جو فورسز ہیں، جو بھی ان کے پاس چیزیں ہوں گی، اسلحہ ہوگا، جو آلات ہوں گے وہ استعمال کریں گے۔ وہ گنڈا پور سے نہیں پوچھیں گے کہ جی کون سے اسلحہ استعمال کریں۔ لیکن انہوں نے اور بھی بہت سارے الٹے سیدھے قسم کی باتیں کل کی ہیں کہ جی وہ وہاں پر کوئی گڈ طالبان ہیں، کوئی بیڈ طالبان ہیں، تو صوبے پر حکومت آپ کی ہے، اگر آپ کو کوئی گڈ طالبان نظر آتے ہیں تو آپ کی حکومت ہے وہ دکھائیں کہ وہ کدھر ہیں۔ تو یہ اس طرح کی جو بیان بازی ہے اس کا بنیادی مقصد سیکورٹی فورسز کو، اسٹیبلشمنٹ کو، وفاقی حکومت پر دباؤ ڈالنا ہے کہ وہ ان کی جو بری حکمرانی ہے اس کو چلنے دیں، یا کوئی ایسی صورت نکلے کہ وہ سیاسی شہید بن جائیں۔ لیکن آپ کے علم میں ہے کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں، جو وفاقی حکومت ہے، وہ ان کو نہیں چاہتے کہ وہ سیاسی شہید بن جائیں جلدی سے، اور جو ان کی جو بری حکمرانی ہے، جو بدعنوانیاں ہیں، ان پر کسی طرح سے پردہ پڑ جائے۔ تو اس لیے ان کی یہ جو خواہش ہے وہ تو پوری نہیں ہوگی، لیکن ہر گزرتے دن کے ساتھ پی ٹی آئی کی اور گنڈا پور صاحب کی جو صورتحال ہے وہ خراب ہوتی چلی جائے گی۔ محسن نقوی صاحب نے یہ بالکل ٹھیک کہا کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ کے علاقے سے جو دہشت گرد ہیں ان کو بھتہ کون دیتا ہے؟ لوگ جو ہے وہ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ ذرا بتائیں کہ ثاقب گنڈا پور کون ہے اور اس کا علی امین گنڈا پور سے کیا تعلق ہے، اور جب کئی دفعہ وہ خود چھپے ہوئے تھے تو وہ کن علاقوں میں تھے اور ان کو پناہ جو ہے وہ کس نے دی تھی۔ تو یہ سارے جو سوالات ہیں وہ ابھر کر سامنے آ رہے ہیں۔ ان کی یہ جو خواہش ہے کہ کسی طرح سے کوئی ملک کے اندر افراتفری ہو، کوئی دہشت گردی بڑھے، اس کے امکانات وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کم ہوتے چلے جائیں گے، کیونکہ خود افغان طالبان کے لیے بھی جو علاقائی جو قوتیں ہیں وہ ان کو مجبور کریں گی کہ وہ اس طرح کے گروہوں کی پشت پناہی چھوڑ دیں، اگر وہ چاہتے ہیں کہ ان کی حکومت
کابل کے اندر برقرار رہے. لہٰذا جو یہ سیاسی شہید بننے کی جو خواہش ہے گنڈاپور صاحب کی، اس کے کامیاب ہونے کے بھی کوئی امکانات نہیں ہیں، اور 5 اگست کو اور اس سے پہلے کسی قسم کی کوئی تحریک کے کوئی امکانات موجود نہیں ہیں.